अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उमर फ़ारूक इन फोकस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आज हम बात करेंगे फ़ौजी अदालतों के हवाले से। फ़ौजी अदालतों का बिल जो है नेशनल असम्बली में पेश हो चुका है, पास हो चुका है। अगले हफ्ते वो सेनेट में पास हो जाएगा, जिसके बाद वो कानून की शक्ल इख्तियार कर जाएगा, आइन का हिस्सा बन जाएगा। अदालतों को 2 साल के लिए तोसी मिल जाएगी। फ़ौजी अदालतों को 2 साल के लिए तोसी मिल जाएगी। उसके बाद फ़ौजी अदालतें अपनी कार्रवाई दोबारा से वहीं से शुरू कर देंगी जहाँ से उन्होंने छोड़ी थी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या फ़ौजी अदालतों की कड़वी गोली हमें निगल लेनी चाहिए? क्या फ़ौजी अदालतों के क़याम के हवाले से जो तनकीद हो रही है उसको हमें नज़रअंदाज कर देना चाहिए? क्या ह्यूमन राइट्स एस्पेक्ट को हमें नज़रअंदाज कर देना चाहिए? इन सारे सवालों के जवाब हम आज को अपने प्रोग्राम में पेश करेंगे, लेकिन ये मौका फराहम करेंगे आपको कि आप गौर कर सकें कि फ़ौजी अदालतों के हवाले से हमें बहैसियत कौम क्या सोचना चाहिए और क्या करना चाहिए। फ़ौजी अदालतों का बिल कौमी असम्बली से मंजूर हो जाने के बावजूद मुल्क में फ़ौजी अदालतों के हवाले से राय आमा काफ़ी हद तक तकसीम है। पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले बहुत से अरकान पार्लियामेंट फ़ौजी अदालतों के कानून को काला कानून करार दे रहे हैं और दूसरी तरफ वकला कानूनी एतबार से फ़ौजी अदालतों पर इतराज़ उठा रहे हैं। देखिए, बुनियादी बात जो समझने की है कि ये सिविल राइट्स के अगेंस्ट है, सिविल सुपरमेसी के अगेंस्ट है। अब वो पार्टियां जो सिविल सुपरमेसी के लिए जो है ना वो जदोजहद करने की दावेदार थी, जो सिविल राइट्स की बात करती थी, अब उन्होंने भी जो है ना इसको निगलना है। इस कड़वी गोली को समझ लीजिए, एक मकरू चीज़ को समझ लीजिए। तो इसको जब निगलना है तो वो ऐसी खामखा जो है ना उसमें कि जी इस तरह से डाइल्यूट हो जाएगा और ये हो जाएगा। ये बात तो पहले भी की गई थी, ये बात तो हमने चैलेंज किया था जब ये आई थी, अपना अमेंडमेंट्स आई थी मिलिट्री कोड के हवाले से भी, और कॉन्स्टिट्यूशन में भी जब अमेंडमेंट आई थी इनिशली 2 साल पहले, तो हमने उसको चैलेंज किया था। तो उस वक्त भी आपको याद होगा कि कहा गया था कि जी इस जजमेंट के ज़रिए जो सुप्रीम कोर्ट में जो चैलेंज हुआ था उसमें हमने डाइल्यूट कर दिया। तो कितना डाइल्यूट हुआ? क्या आपको पता है कि कहीं पे जो है ना वो कहीं ट्रायल होता हुआ आपने देखा? किसी शख्स ने भी देखा? ठीक है, क्या आपको ये पता चला कि किसी भी मुलजिम को जो है वकील की सहूलत मैसर हुई? क्या आपको ये पता चला कि किसी शख्स को भी कागजात जो है ना उससे पहले जो है ना मिले? क्या उसके रिश्तेदारों को उससे मुलाकात की इजाज़त मिली? देखिए, लोगों की जान ली जा रही है। दूसरी तरफ फ़ौजी हलके भी फ़ौजी अदालतों के बिल की मौजूदा शक्ल से ज़्यादा खुश नज़र नहीं आते। इनके कहने के मुताबिक सियासी जमातों की तरफ से जो तरमीम मुतारफ़ करवाई गई हैं वो इन फ़ौजी अदालतों की ताकत को बहुत हद तक कम कर देती हैं। अब इन्होंने मज़ीद जो उसमें किया है वो, एक तो इन्होंने 1984 का जो हमारा है कानून शहादत जिसे हम कहते हैं, वो पीपल्स पार्टी ने मनवाया इनको कि जी वो लागू करें, और कानून शहादत जो है वो हिस्सा बनाना चाहते हैं पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 का। इसका मतलब है कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 में तरमीम की जाएगी, वो कानून शहादत का सिलसिला शामिल किया जाएगा, जिसमें बुनियादी एतराज़ात इनको थे कि जी उसको वकील करने की इजाज़त होनी चाहिए, उसको जिस दिन अरेस्ट हो तो उसी दिन उसका 24 घंटे के अंदर अंदर उसको कोर्ट में पेश किया जाए। फिर ये कि जो वकील उसकी मर्ज़ी का आए, और फिर एक चार्जशीट जो है वो उसके हवाले की जाए और उसके फैमिली वगैरह को दिया जाए, बताया जाए कि ये इसलिए पकड़ा आपका आदमी। अच्छा, पुलिस का यही कायदा, और पुलिस के साथ अगर कल आर्मी करेगी तो ट्रायल, तो उनका भी यही होगा कि 24 घंटे के अंदर उसको अदालत में पेश करने का काम नहीं होगा कभी भी। वो ये होगा कि आदमी पकड़ लिया, डिक्लेयर नहीं किया, उससे जब इन्वेस्टिगेशन कर ली कुछ, फिर डिक्लेयर करेंगे क्योंकि केस चलाना है कि जी अब पकड़ लिया हमने, और वो जब डिक्लेयर किया जाएगा तो वो बेशक आदमी रोता पीटता रहे कि जी मुझे 2 दिन पहले पकड़ा था या 2 महीने पहले पकड़ा था, तो उसके पास कोई सबूत नहीं होगा, नतीजा वही चलता रहेगा। इसके साथ साथ ये है कि उसको वकील करने की इजाज़त अगर देते हैं हम, तो वकील करने की पहले भी इजाज़त होती है, लेकिन सिर्फ इस किस्से से कि ये जो दहशतगर्दी का ख़तरा कि वकील मारा ना जाए, वकील को ना को कत्ल कर दे, तो इस वजह से फ़ौज अपने पास से वकील देती है। अब वो सिविल से लेके आएगा, तो वो जो आप खुफिया ट्रायल करना चाहते हैं सिर्फ सिक्योरिटी के नुक्ता निगाह से, उसमें मसला आएगा, क्योंकि वकील बाहर से आया तो बाहर जाके बता भी सकता है कि जी मैं जज कौन है, किसके साथ जाके मैंने जिरा की वहाँ पे,
تو یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں، چنانچہ ان کورٹس کی ایفیکٹونیس ختم ہو سکتی ہے۔ بعض وکلاء بھی فوجی حلقوں کی اس رائے سے اتفاق کرتے ہیں۔ میں پھر اگزامپل اسی پہ آتا ہوں، پارلیمنٹری کمیٹی۔ اب وہ پارلیمنٹری کمیٹی جوڈیشل کمیٹی نہیں ہے، وہ کس طرح اوورسی کرے گی؟ اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ ایک خاص مدت تک ہی رکھ سکتے ہیں، آپ کو رپورٹ کرنا پڑے گا اگر آپ نے کسی کو سزا دے رہے ہیں آپ یا اس کو ٹرائی کر رہے ہیں تو آپ کو رپورٹ کرنا پڑے گا، آپ اس کو ایک خاص مدت کے بعد اس کے پروسیجرز دیے گئے ہیں۔ اب جب ٹیررسٹ کو آپ ڈیل کر رہے ہیں تو آپ کو انٹیروگیشن ایک ڈفرینٹ قسم کی کرنی ہوتی ہے، اس میں آپ کو کئی بار ایسا آئسولیشن میں بھی رکھنا پڑتا ہے تاکہ آپ جو چیزیں آپ نے نکالنی ہیں وہ جو آپ نے انویسٹیگیشن کرنی ہے وہ کمپلیٹ کر سکیں، اس میں ڈیلیوشن ہوتی ہے۔ اب تیسری چیز انہوں نے یہ کہی ہے کہ وکیل ان کو اجازت ہونی چاہیے، اس میں میرے خیال سے کوئی حرج نہیں، اگر وکیل کی اجازت ہر ایک کو ہونی چاہیے، وہ ایک امپروومنٹ ہے، اس سے ڈیلیوشن نہیں ہوتی۔ قانون کے بعد ماہرین اس بات تو اتفاق کرتے ہیں کہ فوجی عدالتیں وقت کی ضرورت ہیں، لیکن ان کا کہنا ہے کہ یہ عدالتیں غیر معینہ مدت کے لیے قائم نہیں کی جا سکتی۔ ملٹری کورٹس دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک تو وہ ہوتی ہے کہ کورٹ فار دا فرسٹ ٹائم خود بنے، یعنی اس کا ایک چارٹر ہو، ایک لا کے توسط سے وجود میں آئے اور اس میں ہیومن رائٹ سے کنسرن ڈاکیومنٹ کیے جائیں۔ یہ وہ کورٹس نہیں ہیں، یہ کورٹس ہیں جو فیلڈ کورٹ مارشل کے پروسیجر کے تحت کام کرنے والی کورٹس ہیں۔ ان ادر ورڈز یہ آرمی ایکٹ کے نیچے قائم شدہ کورٹس ہیں آلریڈی، اور ان میں آرمی ایکٹ اپلائی کرتا ہے۔ ان کا جو پروسیجر لا ہے وہ ان آرمی ایکٹ کے نیچے پروسیجرل رولز بنے ہوئے ہیں، میرا خیال ہے 1954 کے ہیں 58 کے ہیں، جس میں بڑی تفصیل سے ذکر ہے کہ پروسیجرل سٹیپس کیا کیا ہوں گے اور ڈیو پروسیس کے سٹیپس کیا کیا ہوں گے۔ اب جو یہ تفاصیل اتنی ڈیٹیل سے دی گئی ہیں، ایویڈنس کیسے لائیں گے، وکیل کیسے ہوگا، کب گواہی فریم ہوگی، چارج کیسے فریم ہوگا، کورٹ مارشل پہ لوگ کون بیٹھیں گے، یہ سب چیزیں ان رولز کے اندر دی ہوئی ہیں۔ اور اگر مجھے صحیح یاد ہے تو ایف بی علی کیس میں ان رولز کو انہوں نے اپ ہولڈ کیا ہے کہ یہ ان کنفارمٹی ہیں ود دا ڈیو پروسیس سٹینڈرڈز جو انٹرنیشنل لا میں لیڈ ڈاؤن ہیں۔ سو رولز جو ریکوائر کر رہے ہیں وہ تو جسے ہم کہتے ہیں ہیومن رائٹ کے باکسز کو ٹک کر رہے ہیں ڈیو پروسیس، لیکن ان کی امپلیمنٹیشن اگر کچھ سوال ریز کرتی ہے تو وہ ایک کمپلیٹلی سیپریٹ ایشو ہے۔ اور اسی لیے سپریم کورٹ نے میرا خیال ہے جو ملٹری کورٹس والی ججمنٹ دی تھی 2 سال پہلے، اس میں انہوں نے یہ کہا تھا آخری سینٹنس میں کہ اگر یہ میلافائڈی ہوگی یا کوئی ایکسیسو جورسڈکشن ہوگا تو پھر ہم ان کورٹ کے بابت ریٹ پٹیشنز ایکسیپٹ کر سکتے ہیں۔ ان ادر ورڈز کورٹ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کوئی پروسیجرل سٹیپس مس ہوا یا نہیں، تو سپریم کورٹ نے اور ہائی کورٹ نے اپنی اوور سائٹ آن دا پروسیجرل ایسپیکٹس آف دس پروسیس کو مینٹین رکھا۔ انسانی حقوق پر کام کرنے والی بعض تنظیمیں بھی فوجی عدالتوں کے قیام کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہیں۔ ان کی نیچر میرے خیال ہے زیادہ ہے کہ جو امپلیمنٹیشن ایسپیکٹ کی طرف ہے ایک، اور دوسری جو زیادہ میرا خیال ہے بڑا ان کا آرگومنٹ ہے اور میں سمجھتا ہوں وہ ہر پاکستانی کا ہونا چاہیے، وہ یہ ہے کہ ملٹری کورٹس کو سبسٹیچیوٹ نہیں کرنا چاہیے ریگولر کورٹ فریم ورک کو۔ دیکھیے کرمنل جسٹس سسٹم ایک ریاست کا فریم ورک ہوتا ہے جس میں آپ نے باقاعدہ اسپیشل کورٹس بھی بنائے ہوئے ہیں۔ سو ایک آپ کے آرڈنری کرمنل کورٹس ہیں، کرمنل پروسیجر کورٹ کے نیچے کام کرنے والے، اول تو وہی کافی ہونی چاہیے، اول تو ان کے ہوتے ہوئے کسی اور اضافی کورٹ کی ضرورت پیش نہیں آنی چاہیے۔ اب ان کے ہوتے ہوئے ٹیررزم کے جب 1997 میں معاملات آگے آئے تو چلیے آپ نے اسپیشلائز اینٹی ٹیررزم کورٹس بنائے، اس پر بھی یہ وویلا اٹھا کہ یہ ایک ڈپلیسٹی ہے، یہ نظام کو 2 دفعہ ریپیٹ کیا جا رہا ہے، اسپیشلائز پرو پروسیکیوشن بائس ہوگا اس میں جب آپ اس کورٹ کو لے کے جاتے ہیں۔ چلیے وہ کسی حد تک فنڈامنٹل فریم ورک سے آگے معاملہ چل پڑا اور آپ کا ATA کورٹس۔ اب ATA کورٹس کے علاوہ ایک تیسرا ٹیئر ڈیولپ کرنا ملٹری کورٹس کا، وہ مخصوص حالات میں کچھ عرصے کے لیے تو قابل قبول تھا کیونکہ آپ ایک زون آف کانفلکٹ کا شکار تھے۔ آرٹیکل 245 کے نیچے ان ایڈ آف سول پاور آرم فورسز کو بلایا ہوا ہے، اور جب 245 کا نوٹیفیکیشن ایشو ہوتا ہے تو ایک کانفلکٹ لا کی اپلیکیشن شروع ہو جاتی ہے۔ سو یہ آپ آرگیو کر سکتے ہیں کہ ایکسٹریم کرائمز، وہ کرائمز جن کی نیچر اتنی ہینیس ہے کہ وہ وار کرائمز کے زمرے میں آئیں، ان کو آپ اس طرح کے کورٹ میں بھجوا سکتے ہیں، روٹین کے بھی نہیں۔ سو چلیے اس حد تک بات مان لی گئی 2 سال کے لیے، اور سپریم کورٹ میں بھی جب یہ آرگومنٹ ہے سپریم کورٹ نے بھی اس چیز کو کسی حد تک تسلیم کیا کہ آرٹیکل 245 کی انٹرپریٹیشن کرتے ہوئے کہ ہاں وی آر فیسنگ اے تھریٹ آف کانفلکٹ، تھریٹ آف وار ود ان دا اسٹیٹ۔ جسٹس عظمت سعید صاحب نے بڑی تفصیل سے میرا خیال ہے پیراگراف 135 آنورڈز لکھا
जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब का बड़ा डिटेल्ड व्यू है, जिसमें वो इवन इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ ऑफ कॉन्फ्लिक्ट को डिस्कस करते हैं और इनको एज एन एनिमी के तौर पे ट्रीट करते हैं। सो उस कॉन्टेक्स्ट में ये बात समझ में आती है कि अगर एनिमी जो रियासत पर हमलावर है, चाहे वो नॉन स्टेट एक्टर है, उसके लिए खसूसी इंतज़ाम आप कुछ अरसे के लिए कर सकते हैं। लेकिन जब आपने सिचुएशन को कंट्रोल करना शुरू कर दिया, जब आपने एनवायरनमेंट को अपने दस्तरस बढ़ा ली, मिलिट्री ऑपरेशंस कामयाब हो गए, तब आपको ग्रेजुअली स्विच करना चाहिए टू दी एग्जिस्टिंग क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। जी, इस वक्त दहशत गर्दी के हवाले से जो फ़ज़ा मुल्क में पाई जाती है, उसमें बहुत बड़ी तादाद में लोग फ़ौजी अदालतों का दिफा करते हुए नज़र आते हैं, लेकिन उस हवाले से होने वाली तनकीद को भी मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस तनकीद का ताल्लुक़ हमारी कौमी ज़िंदगी से है। हमने अपनी कौमी ज़िंदगी को कैसे ऑर्गेनाइज़ करना है, कैसे इस्तवार करना है, ये सब सवाल इस वक्त उठाए जा रहे हैं। फ़ौजी अदालतों पर तनकीद भी कर रहे हैं लोग, तादाद उनकी कम है लेकिन उनके आर्गुमेंट्स वज़नी हैं। हमने इस हवाले से कुछ वकला को, कुछ ओपिनियन मेकर्स को इंटरव्यू किया है, ऐसे लोगों को भी जो फ़ौजी अदालतों के हक़ में हैं और ऐसे लोगों को भी जो फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ हैं। दोनों तरह के इंटरव्यूज़ हम आपको दिखाते हैं, आइए देखते हैं। मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ जो जस्टिस जावेद इकबाल का कमीशन है लापता अफराद का, उसकी रिपोर्ट आप देखिए, हर महीने 70 से लेकर 90 लोग लापता होते हैं और अब तक 3,500 के करीब लोग लापता हैं। जिस सोसाइटी के अंदर 3,500 लोग लापता हों और उसी एजेंसी को आप ये इख्तियार भी दे दें कि वो ट्रायल्स भी इन लोगों का करे, और वो अगर ट्रायल भी करें और उसके बाद वो कागजात भी ना फराम करें और किसी को वकील को भी वहाँ जाने की इजाज़त ना हो, तो वो तो मैं समझता हूँ ह्यूमन राइट्स की एक बदतरीन वायलेशन होगी। ये लॉ ऑफ कॉन्फ्लिक्ट की एनवायरमेंट, मिलिट्री लॉ की एप्लीकेशन होती है कॉन्फ्लिक्ट जोन के लिए ना, या मिलिट्री को कंट्रोल करने के लिए होती है, या जो ऑफेंडर्स होते हैं उनके लिए होती है। वहाँ एनिमी की भी डेफिनेशन है। सो जब आप उस डेफिनेशन में आ जाते हैं तो एक स्पेसिफिक लीगल एनवायरनमेंट जो कि डिफरेंट है फ्रॉम लॉ ऑफ पीस, उसके लिए स्पेशलाइज वेन्यूज़ आप बना सकते हैं जिसमें ये मिलिट्री कोर्ट आ जाते हैं। लेकिन मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि इन पर ओवर रिलायंस जो है वो दुरुस्त नहीं है। वो तो फिर आप अपने सिस्टम को, फिर आपका सिस्टम कहाँ है? जो प्रॉमिस सुप्रीम कोर्ट में किया गया था और जो लिया था सुप्रीम कोर्ट ने, वो ये था कि आप 2 साल में एंटी टेररिज्म कोर्ट्स की एनवायरनमेंट को इतना अपग्रेड कर देंगे, उस सतह पे ले आएंगे जहां वो टेररिस्ट को, चाहे वो कितने ही सीरियस हो, नॉन स्टेट एक्टर्स को, एनिमीज ऑफ स्टेट को भी प्रोसिक्यूट करने के काबिल होंगे, चाहे वो धमकियां दे रहे हो कुछ हो। अब उसके लिए क्या एहतमाम करना था? उसके लिए कानून साजी करनी थी। चलिए कानून साजी में कुछ काम हुआ, लेकिन एक और एरिया जिसमें काम नहीं हुआ वो है जिसे मैं कहता हूँ जुडिशल लॉजिस्टिक्स, यानी एक ऐसी एनवायरनमेंट लॉजिस्टिकली क्रिएट करना जहाँ पर आप इन ट्रायल को सक्सेसफुली बग़ैर धमकी के एनवायरनमेंट के, बग़ैर दबाव के एनवायरनमेंट में कर सकें। इसलिए मिलिट्री कोर्ट्स के नॉर्मल हालात में किसी सूरत में एक्सेप्टेबल किसी वकील को नहीं हो सकता। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि चूँकि हम लोग सारे एक ही कौम के लोग हैं, हम सबको पाकिस्तान से मोहब्बत है, हम सब देखते हैं कि टेररिस्ट किस तरह हमें मार रहे हैं और किस तरह ये रियासत को उल्टाने की कोशिश कर रहे हैं, और किस तरह वो आपने देखे जो इंस्टेंसेस हुए लाहौर में, जो सिंध में हुए, जो KPK में हुए, बच्चों को आके मारा। ये जब इस किस्म की हरकतें देखता है तो आदमी कहता है कि नहीं, इस वक्त हमें ज़रूरी है, हम समझते हैं कि हमारा नॉर्मल सिविलियन निज़ाम अभी फ़ेल हो गया है, इसलिए मिलिट्री कोर्ट्स अगर हमें बनाने पड़े ख़ास एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस के लिए तो हमें बनाने चाहिए। और मेरा ख्याल है मेजॉरिटी ओपिनियन वकला की यही है। कुछ होंगे जो डिबेट कर सकते हैं अभी, लेकिन हर वक्त ज़िंदगी में जिस तरह हर चीज़ को बैलेंस करना होता है आपने, अगर आप बैलेंस करें तो मेरा ख्याल है मेजॉरिटी जो वकील हैं वो इस बात पे यकीन रखते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स ज़रूरी हैं इस वक्त। कंपैटिबल नहीं है आजकल के हालात के मुताबिक। अगर आपने अपने सिविल जुडिशल सिस्टम को कंपैटिबल नहीं किया जहाँ पे कि आज के मारूजी हालात के मुताबिक आप एविडेंस कबूल करें या गवाहों को तहफ़्फ़ुज़ दें या जजेस को तहफ़्फ़ुज़ दें, तो फिर तो किसी को भी सज़ा दी नहीं जा सकती इन हालात में। तो ये जो चीज़ है ये बड़ी परेशान कुन है। फिर जेलें तोड़ के लोग निकल जाते हैं। यहाँ वो भी वाक़यात हुए 2-1 दफ़ा। तो किसी भी वजह से अगर लोग यहाँ से बच निकलें और वो
سزا سے بچ جائیں تو میرا خیال ہے کہ جن حالات سے ہم گزرے ہیں وہ بڑا ہی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے اس میں. چنانچہ ان حالات کو نپٹانے کے لیے یہ مناسب ہوا، سمجھا گیا کہ ملٹری کورٹس ہونے چاہیے. بالکل ملٹری کورٹس جو ہے وہ آج کی ضرورت تھی، آج کے عوام کی ضرورت تھی، وہ جن حالات میں عوام بیچارے اپنی جانیں گنوا رہے ہیں. اور پھر دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی کسی حد تک معاون چیز ہے. ویسے تو جرم کی سزا دینا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ اگر دہشت گرد کو یہ پتہ ہو کہ وہ سزا سے بچ سکتا ہے تو پھر تو وہ کبھی بھی سزا نہیں اس کو ہوگی. تو اس لحاظ سے یہ تھوڑا بہت اس کا ہے. لیکن یہ نہیں اگر کوئی کہے کہ جی دہشت گردی اس سے ختم ہو جائے گی تو وہ نہیں ہے، کیونکہ دہشت گردی ختم کرنے کے لیے تو آپ کی نیشنل ایکشن پلان کے 20 نکات ان میں سے یہ ایک ہے. سو یہ ایک امپورٹنٹ نقطہ ضرور ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ یہی ایک نقطہ ہے جس سے ہم سمجھیں کہ دہشت گردی ختم ہو جائے گی، وہ نہیں ہے. یہ کیا یہ ممکن نہیں تھا کہ انہی ججز کی آئیڈینٹی جو چھپا لی جاتی؟ اب آپ کو ان کورٹس میں کسی جج کی جو مطلب پریزائڈنگ افسر ہیں، جج تو ہم ان کو نہیں کہہ سکتے، جو ان کورٹس کے پریزائڈنگ افسر بنے یہ ملٹری کورٹ کے، کسی کی آئیڈینٹی کا آپ کو پتہ چلا کہ کرنل فلاں نے اس کو جو نا پریزائڈ کیا، بریگیڈیئر فلاں نے اس کو نہیں پتہ چلا؟ تو اس طرح یہ بھی ہو سکتا تھا کہ جو ہے نا وہ ججز کی آپ آئیڈینٹی جو ہے نا سول سائٹ پہ جو ہے نا چھپا سکتے. دنیا میں ہوتا ہے، وکلا کی آئیڈینٹی آپ چھپا لیتے، گواہوں کی آئیڈینٹی چھپا لیتے، مگر کم از کم ان کو اس جو ایک سیٹ سٹینڈرڈ ہے، جو ایک انصاف دینے کا جو پیمانہ ہے اس کے مطابق تو ان کو ڈیل کرتے ہیں نا. ان کی جان لینی ہے خدا نخواستہ کسی کی، تو اس میں جب جان لی جا رہی ہے وہ صرف اللہ دیتا ہے نا جان. تو جب کسی اللہ کی دی ہوئی چیز کو آپ واپس لے رہے ہیں اور ایک زمین پہ موجود لوگوں کے احکامات کے تحت واپس لے رہے ہیں، تو کم از کم جو دنیا کا جو ایک معیار انہوں نے وضع کر دیا اس کے مطابق ان کے ساتھ ڈیل کیا جائے. قانونی ماہرین کی طرف سے فوجی عدالتوں کے قانون کے ایسے پہلوؤں پر شدید تنقید کی جا رہی ہے جن کا تعلق عدالتی کارروائی اور اس پر اعلیٰ فوجی حکام کے اثر انداز ہونے سے ہے. یہ ایک انتہائی ضروری ترین اہم ہے. اصل میں ہمارے ہاں کنسیپٹ ہے کہ سزائیں دی جائیں، حالانکہ جج کا مقصد سزا دینا نہیں ہے، جج کا مقصد ہے انصاف کرنا. وہ دیکھتا ہے کہ یہ کیس ہی غلط بنایا گیا، اس کو رہا کیا جائے. جہاں اور یہ جب ایک ملزم عدالت میں آتا ہے وہ جانتا ہے کہ یہ جج صاحب پچھلے 20 سال سے یا 30 سال سے عدالت کے اندر موجود ہیں اور انصاف کر رہے ہیں اور اس پروسیس سے ہو کر جائیں، اور اگر مجھے یہاں سے انصاف نہیں ملا تو ایک اور انڈیپینڈنٹ فورم ہوگا آزادانہ جس کو ہائی کورٹ کہتے ہیں، میں وہاں چلا جاؤں گا، اور اگر وہاں سے بھی مجھے انصاف نہیں ملا تو وہی ریکارڈ جو ہے عدالت کا، پہلی عدالت کا جہاں سے مجھے سزا ملی تھی، میں سپریم کورٹ میں جا کر پیش کروں گا اور سپریم کورٹ اس کو دیکھے گی اور مجھے انصاف مل جائے گا. لیکن یہاں جو ان لوگوں کو جج، پہلی بات ہے کہ ملٹری کورٹس کمانڈ اورینٹیڈ ہوتی ہیں. ایک جنرل آفسر ہیں جن کے پاس کیسز آتے ہیں، وہ اپروو کرتے ہیں کہ یہ کیسز ہم سنیں گے. اور ان ملٹری کورٹس کے بارے میں آپ نے سن لیا ہوگا کہ جنرل چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف صاحب نے کہا کہ صرف جیٹ بلیک کیسز بھیجے جائیں گے. ہمارا پوائنٹ یہ تھا کہ جب اب چیف آف آرمی اسٹاف یہ طے کر لیں گے کہ یہ جیٹ بلیک ہیں، تو کون سی ملٹری کورٹ ہے جس کا ہیڈ ایک لیفٹنٹ کرنل ہے وہ کہے گا میں اس کو بری کرتا ہوں؟ اور وہ ہمارے سامنے ایویڈنٹ ہے. 274 افراد کے کیس ملٹری کورٹ میں پیش کیے گئے اور سارے کے سارے کنوکٹ ہوئے، کسی ایک کے بارے میں انہوں نے نہیں کہا. غلط ظاہر ہے جب اوپر سے جیٹ بلیک آئے تو انہوں نے ان کو جیٹ بلیک کنسیڈر کیا اور 274 افراد کو سزا دے دی گئی. اور آپ اندازہ لگائیں ان میں سے معمولی بات نہیں ہے، 161 افراد کو سزائے موت دی گئی، باقیوں کو مختلف درجوں کی سزائیں دی گئیں. اور ان میں سے کسی ایک کو بھی وکیل کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، کسی ایک کو بھی اپنے حق میں گواہ لانے کی اجازت نہیں تھی، اور ٹرائل کے بعد کسی ایک کو بھی ٹرائل پروسیڈنگ نہیں دی گئی تاکہ وہ کسی اور فورم پہ لے جا کے اسے دکھا سکیں. یہاں تک کہ ان کے پیرنٹس کو بھی اس وقت اطلاع ملی ISPR کے پریس ریلیز کے ذریعے کہ ان کے بیٹے کو سزائے موت دے دی گئی ہے. اس سے بڑی وائلیشن کیا ہو سکتی ہے؟ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ملٹری کورٹس چاہے وہ سابق صرف فوجیوں کو بھی ٹرائل ہوں، وہ انصاف نہیں دے سکتی کیونکہ وہ تو کمانڈ اورینٹڈ ہے. اور اسی کے فیصلے کے خلاف جب اپیل میں جائیں گے تو چیف آف آرمی اسٹاف ہی کسی افسر کو مقرر کریں گے، وہ ان کی اپیل سنیں گے. اور اس کے اندر ایک اور بڑی اہم چیز ہے کہ جب ملٹری کورٹ کوئی سزا دیتی ہے، ڈیتھ یا کوئی سزا، تو یہ سزا پہلے چیف آف آرمی اسٹاف صاحب کے پاس جاتی ہے، وہ اس کو کنفرم کرتے ہیں. کنفرم کرنے کے بعد اس کا رائٹ آف اپیل پیدا ہوتا ہے. اس پر میں نے سپریم کورٹ میں دائر کی رٹ کہ جناب یہ پروسیس غلط ہے. ایک آدمی کی چاہے وہ فوجی ہے یا سویلین، چیف آف آرمی اسٹاف سزا کنفرم کر دیتے ہیں، تو کون سا ایسا آدمی ہے بریگیڈیئر یا میجر جنرل جو دوبارہ اس سزا کو سنے اور سننے کے بعد کہہ دے میں غلط سزا ہوئی ہے؟
بعض वकला इस राय का भी इजहार कर रहे हैं कि फौजी अदालतों में होने वाली कार्रवाई मुकम्मल तौर पर बोगस है और वो बैनुल-अक़वामी कानूनी मयार पर किसी तरह भी पूरी नहीं उतरती। हम सारे इस बात के जिम्मेदार हैं। अच्छा, एक और आप इसको एक और एंगल से देख लीजिए कि कोर्ट्स ने अपने हक को कंसीड किया, जो कोर्ट्स का हक था, हमारी आला अदलिया का हक था, उन्होंने एक तरह से कंसीड किया और उन्होंने कहा कि नहीं जी, अब हमने जुडिशल रिव्यू का जो है ना इख्तियार दे दिया। हम इस बात के विटनेस हैं कि इसी सुप्रीम कोर्ट में जब लोगों के मामला लाए गए इसी मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, और उन्होंने कहा कि रिकॉर्ड उसके बावजूद जो पेश नहीं हुआ इनके कहने के, और फिर उसके बाद फैसले भी हो गए और फैसले मेंटेन हुए। किसी एक में भी जुडिशल रिव्यू आपको होता हुआ नज़र आया? हमने तो कम से कम नहीं देखा कि किसी एक केस में भी जुडिशल रिव्यू हुआ। हमें एहतराम है, हमें जजेस के साथ भी एहतराम है, हमें सदलिया से भी एहतराम है, मगर बात यह है कि जहाँ पे हक की बात होगी और जब उनकी जजमेंट्स आ जाती हैं तो जजमेंट्स जो है ना वो फिर पब्लिक प्रॉपर्टी हैं, वो हमारी सब की प्रॉपर्टी है, ना सिर्फ उनकी सिर्फ अकेलों की प्रॉपर्टी नहीं है। तो किसी एक केस में भी मैं नहीं समझता कि जुडिशल रिव्यू हुआ है। और अब ये जो नया ड्रामा है कि जी वो पार्लियामेंट्री कमेटी बनेगी और ये फलाना होगा ढिमकाना होगा, इसी तरह जो है ना वो बेचारे लोगों को फांसी लगती रहेगी। और जब फांसी लगती रहेगी, मुमकिन है उसमें गुनाहगार लोग भी हों, मगर वो जो स्टैंडर्ड है, जो अपना जो इंसाफ का जो हमने एक स्टैंडर्ड सेट किया हुआ है, जो मॉडर्न जो है इस दुनिया में, वो पूरा नहीं होता। मेरे पास लोग आए हैं, कंसल्ट किया है लोगों ने, और जिन लोगों को मतलब फांसियाँ बाद में अल्टीमेटली लगी, उनके अजीज़ों रिश्तेदारों ने मेरे साथ कंसल्ट किया, मुझे कागज़ जो उनके पास थे, और इतनी पतली फ़ाइल थी कि मैंने कभी वो इतनी पतली फ़ाइल जो है वो किसी को भी नहीं देखी। पतली फ़ाइल में मुराद ये कि वो फ़लानी जगह पे बंद है और उनके पास कुछ भी नहीं है और उसको सज़ाए मौत हो गई और उसके पास इवन कोई आर्डर भी मौजूद नहीं है, और उसके बावजूद उसको चैलेंज करना था। तो एक दफ़ा मैं मुल्क से बाहर था, तो मुझे जो ना लोगों ने कांटेक्ट किया, मैंने उसको कहा कि भाई ये तो मैं इससे ये भी अंदाज़ा नहीं कर पाता कि ये इसको सज़ा किस उसमें हुई है या इसमें कोई कागज़ मौजूद ही नहीं है। तो जब उन्होंने देखा कि जी ये तो आगे से वकील साहब ये कह रहे हैं कि बग़ैर कागज़ के मैं किस तरह से मामला वो करूं, तो अल्टीमेटली फिर उन्होंने दूसरे किसी और को इंगेज किया, और मेरा ख्याल है कि जब इंगेज किया तो वही रिज़ल्ट हुआ जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। फ़ौजी अदालतों के क़याम पर इंसानी हकूक़ के पहलुओं के हवाले से जो तनकीद की जा रही है उसको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इन अदालतों के अंदर, इन फ़ौजी अदालतों के अंदर किन इल्ज़ामात के तहत कार्रवाई हो रही है, कौन जज है, कौन वकील है, कौन विटनेस है, इस बारे में कोई इन्फॉर्मेशन पब्लिकली अवेलेबल नहीं है। ये इंसानी हकूक़ की तंजीमों का एक कंसर्न है जो बहुत वैलिड कंसर्न है। ट्रांसपेरेंसी इसमें बिल्कुल नहीं है। इन अदालती कार्रवाइयों में किसी किस्म की ट्रांसपेरेंसी नहीं पाई जाती। ये कंसर्न जब तक दूर नहीं होता, बैनुल अक़वामी तौर पर भी और पाकिस्तान के अंदर भी ये बातें होती रहेंगी, ये तनकीद होती रहेगी। इनामुर रहीम GHQ के कानूनी शोबे में काम कर चुके हैं और आजकल एक वकील के तौर पर काम कर रहे हैं। इनका कहना है कि अदालती कार्रवाइयों का शफाफ होना इंतहाई अहम नुक्ता है। देखें, ट्रांसपेरेंसी जो है ना वो जस्टिस की बुनियाद है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि गवाही का मकसद यह है कि बिल्कुल इसी तरह जैसे तुम सूरज को अपने सामने देख रहे हो, यानी इसका मतलब था कि हर बंदा देखे कि मेरे उसके साथ इंसाफ किया जा रहा है। और आप देखें सिविल कोर्ट्स के अंदर जो प्रोसीजर बनाया जाता है उसके अंदर बाकायदा गवाह मुलज़म को बताया जाता है कि ये आपके ख़िलाफ़ मटीरियल है, उसकी कापी कोर्ट के अंदर उसे पेश की जाती है, ये ले आप इसकी तैयारी करो और इन बातों का जवाब दें। वो उस पर एक एक इल्ज़ाम लगता है, वो उसको क्रॉस एग्जामिन करता है और एंड के ऊपर अपने दिफा में अपने डॉक्यूमेंट या जो भी चीज़ है विटनेस पेश करता है। यहाँ तो किसी को कोई चीज़ पेश नहीं की गई, ना कोई काज पेश की। अगर जब लोग सुप्रीम कोर्ट में गए तो सुप्रीम कोर्ट ने इतनी मेहरबानी की कि ये प्रोसीडिंग कमरे में पड़ी है, अटार्नी जनरल साहब के ऑफिस में, वहाँ जाएँ देखें, आप नोट नहीं ले सकते, उसको पढ़ें, ज़बानी याद करें और आकर यहाँ आर्गू करें। दूसरी तरफ फौजी अदालतों के हक में दिए जाने वाले दलाइल भी कम वजनी नहीं है। इस सिलसिले में बहुत से फौजी अफसरान और वकला का ये कहना है कि पाकिस्तान इस वक्त हालत जंग में है और ऐसी सूरत हाल में फौजी अदालतें ही मसले का वाहिद हल हैं। देखिए, 2-3 ऐसे इशूज़ हैं जिनकी वजह से मिलिट्री कोर्ट आज की एक नेसेसिटी थी। पहली बात तो ये कि मिलिट्री कोर्ट्स में और सिविल कोर्ट्स में एक हिफाजत का फ़र्क है। जैसे मिलिट्री में सिविल कोर्ट्स में हमारे वहाँ पे विटनेसेस का तहफ़्फ़ुज़ नहीं था, अदालतों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, जजेस को टेलीफोन आते हैं, वो बेचारे शशोपंज में होते हैं कि फ़ैसला करें ना करें या केस डिले करते जाएं। दूसरा इशू ये है कि एविडेंस का, एविडेंस बहुत सारी हालात में, बहुत सारे केसेस में
بہت ایسا واضح ایویڈنس نہیں ہوتا جو کہ سول کورٹس جس سے مطمئن ہو سکیں. مثال کے طور پہ اگر آپ نارتھ وزیرستان میں لڑ رہے ہیں اور وہاں پہ 6 دہشت گرد آپ کو سرنڈر کر دیتے ہیں یا زخمی حالت میں پکڑ لیتے ہیں یا کسی بھی شکل میں وہ آپ نے ریڈ کیا تو ہاتھ آ گئے، تو وہاں گواہ کون ہوگا اس کا؟ ٹیررسٹ کا گواہ تو وہاں کوئی بھی نہیں سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے پکڑا ہے، اور وہ جنگ میں ہیں وہاں پہ بیٹل میں، اور وہ بھی ہاتھ بدلتے ہیں کیونکہ اس وجہ سے کہ جنہوں نے ان کو انیشلی اریسٹ کیا وہ چونکہ محاذ میں ہیں، وہ ساتھ نہیں پیچھے جاتے، وہ آگے کسی اور کو ہینڈ اوور کریں گے، وہ آگے لے کے آئے گا، تو اس طرح اس محاذ سے فاٹا سے وہ شہر تک پہنچیں گے 2-3 لوگوں کے ہاتھ سے ہوتے ہوئے. تو ان کا کبھی بھی آپ کو یہ کلیئر ایویڈنس نہیں ملے گا کہ عدالت میں کوئی آگے کہے کہ جی ہاں فلاں حملہ اس نے واقعی کیا تھا، اس نے یہ کیا تھا، وہ کیا تھا. وہ تو انیشل انٹیروگیشن میں وہ مانتے ہیں اور آپ نے رنگے ہاتھوں پکڑا ہوتا ان کو کارروائی کرتے ہوئے. اسی طرح بہت سارے کیسز ایسے ہیں جہاں پہ کہ انڈیویجول انٹیروگیشن کے طور پہ دوسروں کے نام دیتے ہیں کہ جی وہ فلاں میرے ساتھ شامل تھا، فلاں اس طرح تھا، وہ اس طرح تھا. جب ان کو ایک دوسرے کے سامنے کرتے ہیں وہ مانتے بھی ہیں، لیکن اور سارے لنکس نکل آتے ہیں، کیس پورا آپ کے سامنے تعمیر ہو جاتا ہے، لیکن ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر وہ سول کوڈ میں گئے تو وہاں جا کے وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی مجھ سے تو زبردستی اس نے کہلوایا تھا، تو بات ختم ہو گئی. اب اس میں سارا یہ قصہ ہو جانے کے بعد 2 ایشوز ایسے رہ جاتے ہیں جو ہمارا کنسرن ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ اگر یہ آدمی چھوٹ جاتے ہیں تو پھر جا کے انہی لوگوں کے خلاف لڑیں گے محاذ پہ جنہوں نے پہلے ان کو پکڑا، تو ان کے حوصلے کا پھر اندازہ کیجئے کہ وہ تو ساری زندگی اسی طرح پھنسے رہیں گے اس کام میں کہ سول عدالتوں سے لوگ چھوٹ جائیں اور ادھر جا کے پھر دوبارہ ہتھیار اٹھا کے تو شامل ہو جائیں اس کام میں. اور دوسری طرف یہ کہ جو ہمارے لوگ بے گناہ مارے جاتے ہیں، جن کی جانیں جاتی ہیں، وہ لوگ بھی انصاف مانگتے ہیں. جیسے آرمی پبلک اسکول کا قصہ ہوا، اور آرمی پبلک اسکول کا بے پناہ پریشر آیا ہمارے سیکیورٹی اداروں پہ. اب جب تک وہ لوگ پکڑے نہ جائیں اور ان کو سزائیں نہ ہو جائیں تو ان ماں باپ کو تو چین نہیں آ رہا. 2 سال قبل جب فوجی عدالتوں کا قیام عمل میں لایا گیا تھا تو یہ بات سننے کو مل رہی تھی کہ حکومت کی طرف سے ایسے جوڈیشل ریفارمز انٹروڈیوس کرائے جائیں گے جس کے تحت کرمنل جسٹس سسٹم اس قابل ہو سکے گا کہ وہ دہشت گردی میں ملوث افراد کو سزائیں دے پائیں. ایسے میں کچھ لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ جوڈیشل لاجسٹکس کو امپروو کیا جائے گا، یعنی جوڈیشری کی اسی صلاحیت کو امپروو کیا جائے گا تاکہ وہ عدالتوں میں پیش ہونے والے مقدمات، دہشت گردی کے مقدمات کو نمٹا سکیں اور سزائیں دے سکیں دہشت گردی میں ملوث افراد کو. کسی دھمکی میں نہ آئیں، کسی سیکیورٹی کنسرن کی وجہ سے پیچھے نہ ہٹیں، کیسز ڈیلے نہ ہوں اور فوری فیصلہ کیا جا سکے دہشت گردی میں ملوث افراد کے مقدمات کا. لیکن ایسا ممکن نہیں ہو سکا، اور گمان غالب یہ ہے، خدشہ اس بات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ آئندہ 2 سال بھی حکومت اس طرح کا کوئی پلان اس کے سامنے نہیں ہے کہ وہ جوڈیشل لاجسٹکس کو امپروو کر سکے. فوجی عدالتوں کے حق میں ایک بات یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ ان کے فیصلوں کی وجہ سے ملک میں دہشت گردی میں کمی واقع ہوئی ہے. میں نے جیسے پہلے کہا کہ اگر آپ اس کو ٹیررزم کے پیمانے سے جج کریں کہ کتنا کم ہوا ہے زیادہ، تو اس میں کافی حد تک مدد ہوئی، کیونکہ یہی ٹیررسٹ جو ہے اگر یہ چھوٹ جاتے، جو آج دیکھیں نا تقریباً کوئی 350 کے قریب ٹیررسٹ ہیں جن کو سزائیں ہوئی، جن میں سے 169 سزائے موت والے ہیں. یہ 300 ٹیررسٹ جو ہیں یہ بڑے خطرناک ٹیررسٹ تھے، انہوں نے بہت بڑے بڑے واقعات کیے ہوئے تھے، اور اگر ان کو سزا نہیں ہوتی تو یہ اس سے بڑے بڑے واقعات کر سکتے تھے باہر جا کے، کیونکہ چھوٹ گیا آدمی. تو اس لحاظ سے ملٹری کورٹ سے جلدی سزا پا لینے کا مقصد یہ ہوا کہ وہ انڈیویجولز ایلیمینیٹ ہوئے اور ان کا اپنا ذاتی امپیکٹ تو وہاں سے ختم ہوا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک میسج بھی دہشت گردوں کو گیا کہ آپ کا نظام کام کر رہا ہے. اب اس میں ملٹری کورٹس نے جو پرفارمنس دی، اگر وہ سول کورٹس میں چلتے ہوئے کیسز کو دیکھا جائے تو اس لحاظ سے تو یہ بہت بہتر پرفارمنس ہے، کیونکہ وہاں پہ تو باہر تو ہر سال میں کوئی 1-2 کیسز ڈیسائیڈ ہوتے تھے، باقی تو ہوتا ہی کوئی نہیں تھا. بلکہ آپ یوں دیکھ لیجئے کہ بعض بڑے بڑے پرانے کیسز ہیں جو پڑے ہوئے. میرے اپنی ریسنٹ ہسٹری اس میں اگر آپ دیکھیں تو بڑا سیریس کیس ہوا تھا جس نے ہمیں بڑا نقصان پہنچایا. وہ تھا سری لنکن کرکٹ ٹیم کے اوپر جو حملہ ہوا.
آپ دیکھ لیجئے ہماری سپورٹس تباہ ہو گئی، اس دن کے بعد سے ہمارے ہاں کرکٹ ختم ہو گئی. تو یہ جو چیز تھی یہ امیڈیٹلی اریسٹ ہونے. اب جا کے اس وقت کے پکڑے ہوئے لوگ جب ملٹری کورٹس بنے ہیں تو اب ان کو پچھلے 1-1.5 سال میں سزا ہوگی. ساتھ ہی ساتھ فوجی حلقے یہ بھی کہتے ہیں کہ فوجی عدالتوں کا مطلب کوئی اندھیر نگری نہیں ہے. ملٹری کورٹ کوئی اندھیر نگری چوپٹ راج نہیں ہے، اس کے بھی اپنے اصول ہیں. اس میں جو کورٹ میں بیٹھتے ہیں لوگ وہ لا کوالیفائڈ لوگ ہوتے ہیں. اس میں جو آفسرز ججمنٹ کے لیے سارا کیس سنتے ہیں وہ بھی انڈر اوتھ ہوتے ہیں، وہ بھی قرآن کریم پہ ہاتھ رکھ کے حلف اٹھاتے ہیں اللہ کو جواب دے. ان میں بھی وہ وطن کی کے معاملات کا احساس یا قانون کی پاسداری کا احساس اسی طرح جیسے ایک جج کو. ان کے کیسز کو اوورسی کرنے کے لیے لیگل ڈپارٹمنٹ آرمی کا بہت بڑا جج ایڈوکیٹ جنرل ڈپارٹمنٹ وہ اوورسی کرتا ہے. کیس فائنل ہونے کے بعد ان کے پاس جاتا ہے. اگر کوئی قانونی اس میں ایسے خلا رہ گئے ہوں تو وہ پورے کر پاتے ہیں. اگر ایسا قانونی نقطہ ہے جو وائلیٹ ہوا ہے کہ وہ وائلیشن جو ہے وہ افیکٹ کر رہی ہے ججمنٹ کو تو وہ کیس ویسے ہی فارغ کر وہ کہہ دیتے ہیں جی یہ کورٹ مارشل جو ہے یہ درست نہیں ہے، اس کو ختم کریں. بہت دفعہ اسٹرائک آف ہو جاتا ہے. بعض وکلاء کے مطابق قانونی حلقوں نے صرف اس لیے فوجی عدالتوں کو تسلیم کیا ہے کیونکہ اس وقت ملک میں غیر معمولی صورتحال ہے. جی ناظرین، فوجی عدالتوں کے حوالے سے رپورٹ آپ نے دیکھی. اب ہمارے سوچنے کی بات یہ ہے، بحیثیت قوم ہمارے سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ فوجی عدالتیں، ان فوجی عدالتوں کا قیام ہمارے کرمنل جسٹس سسٹم پر ایک نو کانفیڈنس ہے، بد اعتمادی ہے، عدم اعتماد ہے ہمارے کرمنل جسٹس سسٹم پہ. اور جب تک ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم اس قابل نہیں ہو جائے گا کہ وہ دہشت گردی کے مقدمات کی فوری فیصلہ کر سکے، مسئلہ حل نہیں ہوگا. کل تک کے لیے عمر فاروق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.